علیہ السلات والسلام کی ذات مبارک جامع الاوصاف ہے تمام وصف تمام صفتیں تمام کمالات تمام فضائل اور تمام مناقب اور حسن و خوبی کی تمام حقیقتیں اللہ تبارک و تعالی نے ذات مصطفیٰ میں جمع فرما دی صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح حضور کی ذات اقدس جامع او صاف ہے اسی طرح حضور علیہ السلاۃ وسلام کا ذکر جامع الزکار ہے کوئی ذکر اللہ کی مخلوق میں کسی کا ذکر اس شان و مرتبہ کا حامل نہیں کہ اس ایک ذات کا ذکر کیا جائے اور اس میں سارے محمود ذکر آ جائیں اور سارے مطلوب ذکر آ جائیں آقا علیہ السلام کا ذکر جامع الزکار ہے کہ حضور علیہ السلام کے ذکر میں سب کا ذکر ہے آج کی رات ذکر مصطفیٰ میں وقف ہے چونکہ ذکر مصطفیٰ میں وقت ہے سو اس لیے ذکر خدا میں بھی وقت ہے ذکر مصطفیٰ میں ذکر خدا بھی ہے ذکر مصطفیٰ میں ذکر اہل بیت اطہار بھی ہے ذکر مصطفیٰ میں ذکر صحابہ و خلفاء راشدین بھی ہے اور ذکر مصطفیٰ میں ذکر اولیاء و صالحین بھی ہے اللہ تبارہ کا و تعالی نے حضور کے ذکر کو وہ جامعیت اور ہما گیریت اور وہ کلیت عطا کی ہے کہ اگر حضور کا ذکر کر لیا جائے تو سارے اذکار کا عجر وقت مل جاتا ہے قرآن مجید میں اللہ حرب العزت نے اشارت فرمایا سورہ اراد میں آیت نمبر اٹھائیس میں اللہ ذکر اللہ تتم الکلو خبردار اللہ کے ذکر سے دل اطمینان پاتے اس آیا مبارکہ میں اللہ تبارک کا بطالہ نے یہ فرمایا کہ اللہ کے ذکر سے دل اطمینان پاتے اب اس آیا کریمہ کی تفصیل میں جلیل القدر تابعی حضرت مجاہد بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیان کرتا ہوں اللہ ہر العزت نے فرمایا اللہ کے ذکر سے دل اطمینان پاتے ہیں ان سے پوچھا گیا کہ اللہ کا ذکر کیا ہے اللہ کا ذکر کیا ہے فرماتے ہیں ذکر اللہ ہوا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم محمد مصطفیٰ کی ذات وہی اللہ کا ذکر ہے حضور کی ذات گرامی خود اللہ کا ذکر ہے اس لیے اگر حضور علیہ السلام وسلام کا ذکر کیا تو از خود وہ ذکر اللہ ہو گیا اور یہی وہ تفسیر ہے جسے قاضی ایاز نے ابن عطا سے اور سیدنا امام جعفر صادق سے روایت کیا تو جس میں حضور علیہ السلام وسلام نے ورفا ذكر ركھ کی تفسیر بیان کرتے ہوئے فرمایا اللہ تبارا کا کی طرف سے حدیث قدسی ہے کہ جب اللہ نے فرمایا کہ محبوب ہم نے آپ آپ کا ذکر آپ کی خاطر بلند کر دیا تو پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور کے ذکر کو بلند کیے جانے کا معنی کیا ہے اللہ نے جو آپ کا ذکر بلند کیا تو اس کا معنی کیا ہے امام ابن عطا نے انہوں نے بیان کیا کہ حضور کا ذکر بلند کیے جانے کا معنی اللہ نے یہ سمجھایا ہے کہ اس نے فرمایا کہ اے محبوب اذا ارشاد فرمایا کہ ممن زاکہ ذاکارا کا ذاکا کہ جس شخص نے میرے میرے محبوب آپ کا ذکر کر لیا بس اس نے میرا ذکر کر لیا ممن ذاکارہ کا بر رسالہ فقد زاکہ رانی بر ربو جس نے آپ کی رسالت کا ذکر کر دیا اس نے حقیقت میں میری ربوبیت کا ذکر کر دیا فرمایا اللہ پاک نے اے میرے محبوب آپ کے ذکر کو میں نے اپنے ذکر کے ساتھ وہ اتصال وہ نسبت وہ تعلق اور وہ یکگر ہو جانے کا مقام عطا کر دیا ہے یعنی ذکر مصطفیٰ کو ذکر خدا کا وہ یکگر بنا دیا ہے کہ جو کوئی آپ کا ذکر کر لے گا اس کے نامہ اعمال میں ذکر خدا کرنا لکھا جائے گا اور جو آپ کی نبوت اور رسالت کا ذکر کر لے گا اس کے نامہ اعمال میں میری توحید و ربوبیت کا ذکر کرنا لکھا جائے گا جو ساری رات شان مصطفیٰ بیان کرتا رہے گا اس کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا کہ وہ ساری رات اللہ کا ذکر کرتا رہا ہے یہ تو ہوا حضور علیہ السلام کا ذکر جامع الازکار ہونے کے ناطے حضور کا ذکر اللہ کا ذکر تو یاد رکھ لیں یہ عقیدہ اگر کوئی رکھے کہ حضور اللہ ہیں وہ کافر و مشرق ہو جائے گا اس کے لیے ایمان میں کوئی گنجائش نہیں وہ جو چاہے تعبیریں اور تعبیریں کرتا پھرے یہ عقیدہ توحید کے خلاف مصطفیٰ خدا نہیں ہے خدا مصطفیٰ نہیں ہے خالق و مخلوق اور عابد عبد و معبود اس کے فرق کو نہیں مٹایا جا سکتا لہذا حضور تو خدا نہیں یہاں تک تو بات طے ہے مگر اس آیت کریمہ نے بتا دیا حضور تو خدا نہیں مگر حضور کا ذکر ذکر خدا ضرور ذکر میں وحدت کر دی حضور تو خدا نہیں مگر حضور کی محبت محبت خدا ہے حضور تو خدا نہیں مگر حرمت مصطفیٰ حرمت خدا ہے حضور خود خدا نہیں مگر تعلق بالمصطفیٰ تعلق بلا ہے حضور خود خدا نہیں مگر بیعت بردست مصطفیٰ بیعت بردست خدا ہے حضور خود تو خدا نہیں مگر اطاعت مصطفیٰ اطاعت خدا ہے معصیت مصطفیٰ معصیت خدا ہے قربت مصطفیٰ قربت خدا ہے عدب مصطفیٰ عدب خدا ہے اور بےحرمتی اور گستاخی مصطفیٰ گستاخی خدا ہے سو جہت مصطفیٰ یہ توجہ الاللہ ہے اور دعوت الالمصطفیٰ یہی دعوت الاللہ ہے جیسے میں نے عرض کیا کہ حضور کا ذکر ذکر اللہ ہے اللہ کا ذکر ہے اب اسی طرح حضور کے ذکر کو عالم خلق میں بھی یہی شان حاصل ہے عالم خلق میں آقا علیہ اللہت وسلام کا اس محمد اس محمد اس کی شانیں علم الموافقت میں بھی ہیں اور علم المناسبت میں بھی ہیں اور علم العداد میں بھی ہیں علم ال موافقت کے اعتبار سے علم الموافقت کے اعتبار سے غور کرنا ضروری ہے کہ لفظ محمد اس کے چار حروف ہیں نیم ہا نیم دال اور ادھر اللہ نے اپنے عصم ذات کو بھی چار حروف پر رکھا الف لام الف ہے لفظ محمد لفظ اللہ کے بھی چار حروف لفظ محمد کے بھی چار حروف لفظ اس میں اللہ بھی بے نقط اس میں محمد بھی بے نقط اس کو علم الموافقت کہتے ہیں علم الموافقت کہتے ہیں اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات کے ذکر کی مناسبت سے ہے اور پھر اللہ تبرک و تعالی نے آگے حضورات والسلام اور اپنے ذکر کو کلمہ طیبہ میں جمع کیا اپنی توحید کا عنوان بنایا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ کے بارہ حروف ہیں اور بغیر واؤ آتفا کے اور نہیں ڈالا کیونکہ واؤ عاطفہ مغایرت کے لیے آتی ہے جب دو کو غیر ثابت کرنا ہو تو واو آتفا لاتے ہیں اور غیریت کو مٹانا ہو تو وہ غیر واؤ آتفا کے لاتے ہیں فرمایا لا الہ الا اللہ و محمد الرسول اللہ نہیں کہا وہ یہ کہہ دے تو کلمہ اسلام میں تحریف ہو جائے گی رب کائنات نے اتصال قائم کیا ہے تغائر دوری کو چاہتا ہے اتصال قربت کو چاہتا ہے فرمایا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نہ لا الہ الا اللہ کے پورے کلمہ میں کوئی نکتہ رکھا نکتہ عیب کو ظاہر کرتا ہے اور نہ محمد الرسول اللہ کے پورے کلام میں نکتہ رکھا کہ نکتہ عیب کو ظاہر کرتا ہے فرمایا جیسے میں اور میری شان ہر عیب سے پاک ہے ویسے میرا محمد اور محمد کی رسالت اور رس کی شان ہر عیب سے پاک ہو. سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں